السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادعوہم لآبائہم هو اقسط عند اللہ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. ناظرین کرام، گزشتہ نشست میں آپ کو یہ بتلایا گیا تھا کہ ایک باپ کی ذمہ داریوں میں سے اہم ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو نصیحت کرتا رہے، اپنے بچوں کی رہنمائی کرتا رہے، گاہے بگاہے انہیں سمجھاتا رہے. اور اس سلسلے میں ایک دو مثالیں آپ کے سامنے بیان کی گئی تھی. آئیے ایک مثال ابن سعید المغربی کی ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. انہوں نے اپنے بچے کو کس طرح ایک شعر کے اندر نصیحت کی. وہ کہتے ہیں اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے، کم من صدیق لک مظہر نصیحۃ وفکرہ وقف علی عثرتک ایاک ان تقربہ انہ عون مع الدهر على كربتك والشر مهما استطعت لا تأتيه فإنه حوز على مهجتك. ابن سعید المغربی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بیٹا دیکھو، بہت سے دوست ایسے ہوتے ہیں اس دنیا کے اندر، ایسا لگے گا تمہیں کہ وہ لوگ تمہارے خیر خواہ ہیں، وہ خیر خواہی ظاہر کریں گے، لیکن ان کی جو فکر ہوگی تمہیں برباد کرنے پر ہوگی. وہ تمہیں برباد کرنے کے لیے سوچ رہے ہوں گے، لیکن ظاہری طور پر ایسا تمہیں لگے گا کہ وہ تم سے محبت کرتے ہیں اور تمہاری خیر خواہی چاہتے ہیں. ابن سعید مغربی نے کہا کہ تم ان کے قریب مت جانا، تم ایسے دوستوں سے دور رہنا، اس لیے کہ وہ انہیں ہمیشہ تمہاری بربادی ہی کی فکر رہتی ہے، ہمیشہ تمہاری بربادی ہی وہ چاہتے ہیں، اس طرح کے دوستوں سے تم دور رہنا. ابن سعید مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بچے کو کس طرح نصیحت کی کہ بہت سے دوستوں سے تم دور رہو، بہت سے ایسے لوگوں سے تم دور رہو، کیونکہ بہت سے لوگ ظاہری طور پر خیر خواہی تو دکھاتے ہیں لیکن اندر سے تمہاری بربادی چاہتے ہیں، ایسے لوگوں سے تم دور رہو. آگے کہا، برائی سے جتنا تم بچ سکتے ہو بیٹا بچتے رہنا، اس لیے کہ برائی تمہاری فطرت میں رکھا گیا ہے. تو ابن سعید مغربی نے کہا کہ دنیا کے اندر برائی سے بچنا یہ ناممکن چیز ہے، کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو مکمل طریقے سے برائی سے بچ سکے، لہذا تم کوشش یہ کرنا کہ جتنا تم برائی سے بچ پاؤ اتنا برائی سے بچو. تو ایک باپ نے اس طرح اپنے بیٹے کو نصیحت کی. اسی طریقے سے نصیحت کرتے ہوئے آگے کہتے ہیں، لِن اذا ما نلت عزا فاخل عز يلين. بیٹا اگر تم عزت چاہتے ہو، اگر تم ناموری چاہتے ہو، اگر تم بڑا آدمی بننا چاہتے ہو تو تم نرمی اختیار کرو، تم نرم دلی اختیار کرو، اپنے کلام میں، اپنے گفتگو میں، اپنے لہجے میں نرمی اختیار کرو، اس لیے کہ عزت والے نرم دل ہوتے ہیں. جو بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کا دل نرم ہوتا ہے. فَإِذَا نَابَكَ دَهْرٌ فَكَمَا كُنْتَ يَكُونَ. بیٹے اگر تمہیں زندگی میں کبھی کوئی مصیبت آئے گی تو جس طرح تم تھے اسی طرح وہ مصیبت ہو جائے گی، یعنی اگر تم نرم تھے تو مصیبت تمہارے لیے نرم بن جائے گی، اگر تم بہت سخت تھے تو مصیبت تمہارے لیے سخت بن جائے گی. ابن سعید مغربی نے کس طرح اپنے بیٹے کو کامیابی کا طریقہ سکھلایا، کس طرح انہوں نے اپنے بیٹے کو کامیاب ہونے کا گر سکھلایا. کہا بیٹا دیکھو، اگر عزت چاہتے ہو، کامیاب چاہتے ہو تو نرم دلی اختیار کرو، کیونکہ لوگ نرم دل لوگوں کو پسند کرتے ہیں، نرم دل لوگوں کو چاہتے ہیں. تو اس طرح ایک باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو سمجھاتا رہے، دنیاوی تعلق سے، اخروی تعلق سے، تعلیم و تربیت کے تعلق سے، ہر طریقے سے سمجھاتا رہے اور انہیں کامیاب بنانے کی کوشش کرتا رہے. آئیے ایک اور ذمہ داری باپ کے اوپر جو اس کے بچوں کے تعلق سے ہے ہم اس کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ایک باپ کی ذمہ داریوں میں سے ایک اہم ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کو کسی غیر کی طرف منسوب نہ کرے. اسلام میں نسب کی بڑی اہمیت ہے. نسب ہی کی وجہ سے استبرائے رحم کا قانون لاگو کیا گیا ہے. زمانے ماضیہ میں جب کسی خاتون کو، مشرکوں کی کسی عورت کو، کسی مشرکہ عورت کو جب گرفتار کر لیا جاتا تھا، مادی بنا لیا جاتا تھا، تو اس سے اس وقت تک جماع
اور صحبت کی اجازت نہیں تھی جب تک کہ یہ نہ معلوم کر لیا جائے کہ اس کے پیٹ میں کسی کا بچہ پل رہا ہے کہ نہیں پل رہا ہے، کیونکہ اس کی ایک اہم وجہ یہ تھی کہ اختلاط لازم نہ آئے، یہ پتہ رہے کہ اس کے پیٹ سے جو بچہ ہونے والا ہے یہ اس شوہر کا ہے یا سابقہ کسی دوسرے شوہر کا ہے۔ نسب ہی کی حفاظت کی وجہ سے اسلام نے عدت گزارنے کا حکم دیا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی عورت کو طلاق دے دیتا ہے تو جب تک اس کو حیض نہ آ جائے یا جب تک وہ وضع حمل نہ کر لے تب تک کسی دوسرے سے اس کی شادی نہیں ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ تاکہ اختلاط نسب نہ لازم آئے، یہ پتا رہے کہ اس کے پیٹ میں پلنے والا بچہ کس کا ہے، فلاں شخص کا ہے کہ فلاں شخص کا ہے۔ اسلام نے نسب کی بڑی حفاظت کی ہے۔ نسب کی حفاظت ہی کی وجہ سے اسلام نے لے پالک بچوں کو ان کے حقیقی باپوں کی طرف منسوب کرنے کا حکم دیا ہے۔ اصل میں ہوتا کیا تھا کہ زمانے جاہلیت میں لوگ بچوں کو گود لے لیا کرتے تھے، اور جو شخص گود لیتا تھا وہ اپنے اس گود لے ہوئے بچے کو اپنی طرف منسوب کرتا تھا، یعنی اس کے نام کے بعد اپنا نام لگاتا تھا، اپنے اس کے حقیقی باپ کا نام نہیں لگاتا تھا۔ ابتدائے اسلام میں زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو لوگ زید بن محمد کہا کرتے تھے، انہیں نہیں معلوم تھا کہ لے پالک اور گود لیے ہوئے بچوں کو ان کے حقیقی باپوں کی طرف منسوب کرنا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت نازل فرمائی، اللہ رب العالمین نے کہا ادعوہم لآبائہم ہوا اقسط عند اللہ فإن لم تعلموا آباءہم فإخوانکم فی الدین وموالیکم وليس علیکم جناح فیما اخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبکم وکان اللہ غفورا رحیما۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ گود لیے ہوئے بچوں کو ان کے حقیقی باپوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے بلاؤ، ان کے حقیقی باپوں کی طرف منسوب کرو، ان کے نام کے بعد ان کے باپ کا نام لگاؤ، یہ اللہ کے نزدیک پورا انصاف ہے، مکمل انصاف یہی ہے۔ اور اگر تم ان کے باپوں کو نہیں جانتے ہو کہ وہ کس گھرانے کا ہے، کہاں کا ہے، تمہیں ویسے ہی مل گیا ہے تو وہ تمہارے دینی بھائی اور دوست ہے۔ تم نے جو غلطیاں کر دی ہیں، تم نے بھول چوک میں جو کچھ کیا ہے اس پر تمہیں کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن گناہ اس پر ہے کہ تم جان کر کے جانتے بوجھتے ہوئے کام کرو۔ وکان اللہ غفور الرحیم، اللہ رب العالمین بخشنے والا ہے اور معاف فرمانے والا ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے نسب کی حفاظت کا ایک طریقہ بتلایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ جو لے پالک ہیں، گود لیے ہوئے بچے ہیں، تم ان کو ان کے حقیقی باپوں کی طرف منسوب کرو، ان کے جو اصلی باپ ہیں، ان کے جو حقیقی باپ ہیں ان کی طرف منسوب کرو، اپنی طرف منسوب نہ کرو۔ اگر تم ان کے باپوں کا نام نہیں جانتے، ان کے باپوں کا نام تمہیں نہیں معلوم ہے، تو اس پر بھی تمہیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ تم انہیں اپنی طرف منسوب کرو، بلکہ اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ وہ تمہارے دینی بھائی اور دوست ہے۔ جان بوجھ کر اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے کہ کسی کو اس کے حقیقی باپ کی طرف منسوب نہیں کرتا ہے تو وہ گنہگار ہوتا ہے۔ آج سماج و معاشرے کے اندر بھی یہ وبا پھیلتی ہوئی جا رہی ہے، یہ بیماری عام ہوتی جا رہی ہے کہ بہت سے لوگ گود لیے ہوئے بچوں کو ان کے حقیقی باپوں کی طرف منسوب نہیں کرتے بلکہ اپنی طرف منسوب کرنے لگتے ہیں اور اپنے آپ کو ان کا باپ تصور کرانے لگتے ہیں۔ یہ طریقہ بالکل اسلام کے خلاف ہے، یہ طریقہ اسلام کے خلاف ہے، یہ طریقہ اسلام نے نہیں سکھایا ہے، شریعت نے یہ طریقہ نہیں سکھلایا ہے، بلکہ شریعت نے کہا ہے کہ بھلے ہی تم نے گود لے لی ہے، تم اس کو پال رہے ہو، پرورش کر رہے ہو، لیکن ان کا جو حقیقی باپ ہے وہ انہی کی طرف ان کو منسوب کرو، اپنی طرف یا کسی دوسرے کی طرف منسوب نہ کرو۔ نسب اور نسبت کی اتنی اہمیت ہے اسلام کے اندر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں قیافہ شناس کی بات کو بھی تسلیم کیا ہے اور مانا ہے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ہمارے یہاں ایک قیافہ شناس آیا اور زید بن حارثہ اور اسامہ بن زید زید بن حارثہ، یہ دونوں باپ بیٹے ہیں، دونوں ایک جگہ مسجد کے اندر لیٹے ہوئے تھے۔ ایک قیافہ شناس آیا اور اس نے ان دونوں کو مسجد کے اندر لیٹے ہوئے دیکھا، ان کی لیٹنے کی کیفیت اس طرح تھی کہ ان کے دونوں کے پاؤں دکھ رہے تھے۔ قیافہ شناس نے کہا یہ پاؤں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، یعنی
قیافہ شناس نے یہ بتلایا کہ یہ دونوں ایک ہی خون ہیں، یعنی دونوں باپ بیٹے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو آپ بہت خوش ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنی خوشی کا سبب بتلایا کہ لوگ جو افواہیں اڑائے ہوئے تھے زید بن حارثہ کے سلسلے میں، اسامہ بن زید کے سلسلے میں، لوگ جو افواہیں اڑائے ہوئے تھے ان کی افواہیں آج غلط ثابت ہو گئیں، اور ایک قیافہ شناس نے آ کر کے بتلا دیا ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے باپ بیٹے ہیں اور دونوں کا خونی رشتہ ہے۔ نسب ہی کی حفاظت کی خاطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو وعید سنائی ہے جو شخص اپنے حقیقی باپ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا باپ مانے یا اپنے حقیقی باپ کا انکار کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من ادعى الى غیر ابیه وهو يعلم انه غیر ابیه فالجنۃ علیہ حرام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جس کسی نے اپنے آپ کو کسی غیر باپ کی طرف منسوب کیا، اپنے آپ کو اپنے حقیقی باپ کی طرف منسوب نہیں کیا، اور وہ جانتا ہے کہ جس کی طرف میں اپنے آپ کو منسوب کر رہا ہوں وہ میرا حقیقی باپ نہیں ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، فالجنت علیہ حرام، ایسے شخص کے اوپر جنت حرام ہے، وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے یہ تعلیم دی ہے، اس بات سے یہ درس دیا ہے کہ کوئی بھی شخص کتنا بڑا ہو جائے، کتنا بڑا افسر بن جائے، کتنا بڑا اس کو عہدہ مل جائے، کتنے بڑے منصب پر فائز ہو جائے، اور اس کا باپ اگر کسان ہے، اس کا باپ اگر غریب ہے، اس کا باپ اگر لاچار ہے، تو وہ اپنے باپ کو اپنا باپ کہے، یہ نہ کہے کہ میرا باپ نہیں ہے۔ جیسے کہ سماج و معاشرے کے اندر بہت سے لوگوں کی یہ حالت ہوتی ہے، اپنا بڑے منصب پر ہو جاتے ہیں، بڑے مقام پر فائز ہو جاتے ہیں، باپ بیچارہ کسان ہے، وہی کسان کے کپڑوں میں، کسان جو کپڑے پہنتے ہیں اسی کپڑے میں آتا ہے، تو بیٹا دیکھ کر کے کہتا ہے یہ میرا باپ نہیں ہے، یہ تو میرے گھر کا نوکر ہے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے سلسلے میں وعید سنائی ہے کہ فل جنت علیہ حرام۔ لہذا انسان کو چاہیے اپنے آپ کو اپنے حقیقی باپ کی طرف منسوب کرے۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو جو اپنے آپ کو غیر باپ کی طرف منسوب کرتا ہے کافر قرار دیا ہے کہ اس نے کفر یا عمل کیا، اس نے کفر کا عمل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لیس من رجل ادعا لغیر ابیہ وہو یعلمہ الا کفرہ۔ جس شخص نے بھی جان بوجھ کر کے اپنے باپ کے سوا کسی اور کو اپنا باپ بنایا، ایسے شخص نے کفر کا کام کیا۔ اندازہ لگائیے کہ اسلام نے نسب کی کس قدر حفاظت کی ہے، اسلام نے نسب کی کس قدر حفاظت کی ہے، اور کس قدر لوگوں کو نسب کی حفاظت نہ کرنے پر تنبیہ کی ہے اور وعید سنائی ہے، حتیٰ کہ اسے کفر یا عمل قرار دیا ہے۔ یہ تو ہوا کہ ایک بیٹا اپنے باپ کا انکار کرے یا اپنے آپ کو کسی غیر کی طرف منسوب کرے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی باپ اپنے بیٹے کا انکار کرتا ہے، اپنے بیٹے کو اپنا بیٹا نہیں مانتا ہے، تو اس کی کیا وعید ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں، لما نزلت آیت المتلاعنین ایما امرأة ادخلت على قوم من ليس منهم فليست من الله في شيء ولن يدخلها الجنة وأيما رجل جحد ولده وهو ينظر إليه احتجب الله منه وفضحه على رؤوس الأولين والآخرين۔ جو جان بوجھ کر کے اپنی اولاد کا انکار کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وعید کو سنے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی عورت اگر کسی کو کسی ایسی قوم میں داخل کر دے جو ان میں سے نہیں ہے، اللہ کے یہاں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، اور اللہ رب العالمین اسے جنت میں داخل نہیں کریں گے۔ اور کوئی شخص اپنے بیٹے کا انکار کرے اس حال میں کہ اس کا بچہ اس کی طرف دیکھ رہا ہو، تو اللہ رب العالمین اس سے حجاب فرما لے گا، اور قیامت کے دن اسے تمام جہانوں کے لوگوں کے سامنے رسوا کرے گا۔ ناظرین کرام، یہ اس وقت کی بات ہے
جب بچہ چھوٹا ہو، جب بچہ بالکل چھوٹا ہو، شعور کی عمر کو نہ پہنچا ہو، پیدا ہوا ہو، اس وقت کی بات ہے کہ کوئی شخص اپنے بچے کا انکار نہیں کر سکتا ہے، اپنے بچے کا انکار نہیں کر سکتا ہے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا بچہ نہیں ہے۔ لیکن آج سماج اور معاشرے کے اندر اس قدر یہ برائی عام ہو چکی ہے کہ چھوٹا تو چھوٹا، بہت سے لوگوں کی زبانوں سے یہ بات بھی سننے کو ملتی ہے، اپنے اسی بیٹے کو جس کی پرورش انہوں نے بچپن سے کی ہے، جوانی تک کی ہے، جوانی میں شادی کر دی ہے، اس بچے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ لوگ ببانگے دوہل یہ اعلان کرتے ہیں، کھلے عام یہ اعلان کرتے ہیں کہ یہ بچہ میرا بچہ نہیں ہے، یہ بچہ میرا بچہ نہیں ہے، میں اس کا باپ نہیں ہوں۔ اگر اس کے پانچ بچے ہوتے ہیں، چھ بچے ہوتے ہیں اس کو لے کر کے، تو وہ کہتا ہے کہ اب میرے چار ہی بچے ہیں، اب میرے پانچ ہی بچے ہیں۔ وہ بچہ جس نے یہ غلطی کر دی ہے، جس سے تھوڑی سی چوک ہو گئی ہے، اس کو اپنا بچہ ہونے سے انکار کر دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ بات صرف صاحب بصیرت ہی نہیں بلکہ ایک عام انسان بھی سمجھتا ہے کہ کسی کا بچہ کس صورت میں ہو سکتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ آپ کے اس عمل سے، آپ کے اس قول سے، آپ کی اس گفتگو سے جہاں آپ گنہگار ہوتے ہیں، وہیں یہ آپ کی کمزرسی اور یہ آپ کے سطحی خیال کی دلیل ہے، آپ کی تنگ نظری کی دلیل ہے، اور اس میں آپ کی عزت نیلام ہو رہی ہے، آپ کی غیرت نیلام ہو رہی ہے، اور یہ آپ کی ذلت و رسوائی کا سبب بن رہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نسب میں طعنہ دینے کو جاہلیت کے امور میں سے شمار کیا ہے، نسب کی اتنی حفاظت کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اربع فی امتی من امر الجاہلیہ، چار چیزیں میری امت کے اندر جاہلیت کے امور میں سے ہیں، اور جاہلیت کے امور میں سے جو بھی چیز ہوگی وہ ناجائز اور حرام ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جاہلیت کے امور میں سے جو چار چیزیں ہیں، ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ نسب میں طعنہ دیا جائے گا، نسب میں طعنہ لگایا جائے گا۔ آج سماج اور معاشرے کا جائزہ لیجئے تو بہت سے باپ ایسے ہیں جو اپنے بچوں سے کہتے ہیں کہ اپنے سسرال سے قطع تعلق کرو، لیکن اگر بچہ اپنے سسرال سے قطع تعلق نہیں کرتا ہے، کیونکہ اسے معلوم ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق کی اطاعت اللہ کو راضی کر کے نہیں کی جاتی ہے، وہ اگر اپنے سسرال سے جائز تعلقات نبھاتا ہے تو باپ کھلے طور پر کہتا ہے کہ یہ بچہ میرا بچہ نہیں، اپنے سسر کا بچہ ہے۔ ایسے والد کو اس بات سے توبہ کرنی چاہیے۔ اسی طریقے سے بہت سے باپ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ بچہ میرا بچہ نہیں ہے، میرے بچوں کی فہرست خارج ہو گیا۔ ناظرین کرام، باپ اور بیٹے کا رشتہ اتنا کمزور نہیں ہے کہ باپ دنیا میں کہہ دے کہ فلاں بچہ میری اولاد کی فہرست سے خارج ہو گیا تو خارج ہو جاتا ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ دنیا تو دنیا، آخرت میں بھی اس بچے کو اس کے باپ کے نام سے پکارا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن کے اندر تمہیں تمہارے ناموں کے ساتھ اور بحیثیت باپ تمہارے باپوں کے ناموں کے ساتھ پکارا جائے گا، لہذا تم اپنے ناموں کو اچھا رکھو، اپنا نام اچھا رکھو، اپنے ناموں کو خوبصورت بناؤ۔ تو اس لیے باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے نسب کی حفاظت کرے اور کسی بھی طرح کا کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے اس کی عزت کی نیلامی ہو اور اس کی ذلت کا سبب بنے اور اس کی وجہ سے اس کے بچے اس سے نفرت کریں۔ آج کی نشست میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں کچھ اور باتوں کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔